Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala Sayyidina. This is Majib Khazi in Roundtable View के आज चंद स्टूडेंट्स को जो मदरसे में पढ़ने वाले मासूम बच्चे जिन जो फैमिलीज जो गरीब और बा लोग जो बेचारों का घर में खाने के लिए कुछ नहीं होता, उनको लोग जनरली मदरसों में डाल देते हैं ताकि वो कुरान की तालीम हासिल कर सकें। और वहाँ पे एक ऐसा ग्रोह तैयार किया जाता है अंडर द लीडरशिप ऑफ जो इस वक्त मौलाना फजला रहमान साहब है। उन्होंने उन सारे बच्चों को बसेस में बैठा के आज सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ाई कर दी। अच्छा, ये रेड जोन है, थोड़ा सा इसको समझना इसलिए भी ज़रूरी है कि लोगों को ये समझ में आना चाहिए कि इस वक्त इन्हीं लोगों की हुकूमत है और उस हुकूमत में बैठे हुए 13 जमातों का वो टोला जिन्होंने बाय डिज़ाइन उस प्लानिंग का हिस्सा बने जिसने मिल के पाकिस्तान को तबाह करना था। मेरे नज़दीक इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, 1% भी कोई शक नहीं है कि इनका सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही मकसद था कि चलता फिरता फलता फूलता पाकिस्तान, जो उस वक्त इंडस्ट्री का ये आलम था कि फैसलाबाद में आपको स्किल्ड लेबर नहीं मिल रही थी। आपके फॉरेन रिज़र्व 16 बिलियन तक चले गए थे। इंटरनेशनल कम्युनिटी में ओआईसी के 3 इजलास आपके मुल्क पे हो चुके थे। डैम्स बनना शुरू हो चुके थे। लोगों को हेल्थ केयर मिलना शुरू हो चुकी थी। आपको एक यूनिफाइड एजुकेशन सिस्टम मिल गया था। पुलिस किसी हद तक बेहतरी की तरफ जा रही थी। लेकिन चूँकि एस्टेब्लिशमेंट का रोल ख़त्म होता जा रहा था, एस्टेब्लिशमेंट ने भांप लिया था कि अगर सिविलियन सुप्रीमेसी वापस आ गई तो उनकी जो लूट-मार है, जो रिसोर्सेज़ पे कब्ज़ा है, माफ़िया स्टाइल जिस तरीके से वो आप अस्करी सीमेंट से लेकर अस्करी बैंक और डीएचएज़ और जितनी भी उनकी बड़ी-बड़ी एंटरप्राइज़ हैं, उसका कंट्रोल उनके हाथ से निकल रहा था। तो उसको देखते हुए उन्होंने अ, डेमोक्रेसी को ख़त्म किया। चूँकि नवाज़ शरीफ साहब जब उनको आउस्ट किया गया, दैट वाज़ आल्सो पार्ट ऑफ द प्लान। उनको जब आउस्ट किया गया, तो उन्होंने एक नैरेटिव बिल्ड किया कि वोट को इज़्ज़त दो। लेकिन चूँकि उनकी ज़ाती मफ़ाद और बुज़दिली की वजह से हम कह सकते हैं कि उन्होंने मुल्क को छोड़ दिया। फिर उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को एक फ्री हैंड दे दिया। अगर वो वहाँ पे डटे रहते, तो इस वक्त हीरो वो होते। अब इमरान खान साहब ने उसको इस बेड़े को उठाया कि भाई नहीं, अब ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि 75 साल से आप वही तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं जिस तरीके से उसका रिजल्ट नेगेटिव आ रहा है। सो इट डजंट मेक एनी सेंस कि आप यू आर डूइंग द सेम थिंग ओवर एंड ओवर एंड एक्सपेक्टिंग अ डिफरेंट रिजल्ट। दैट डजंट हैपन। लोगों को जो डेमोक्रेसी के अंदर पीपल ऑफ द कंट्री हैव राइट टू मेक डिसीजन, नॉट few handful of people sitting in a corner room start making those decisions. लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूंकि पब्लिक को सारी ज़िंदगी बाय डिज़ाइन पिछले 40-50 साल से अनपढ़ रखा गया। अब देखें ना, जिस तरह ये मदरसे के बच्चों को ला के इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सामने रख दिया गया है। अब इन बच्चों को बेचारों को क्या पता, ये तो सिर्फ उनको 2 वक्त की रोटी दें और उनके दिमाग में जो मर्जी ये बात डाल दें, उन्होंने बात मान लेनी है आपकी। और उस उनके हाथ में आपने डंडे दिए हैं, एक मिलिशिया फोर्स आपने तैयार की हुई है, एक डंडा बरदार फोर्स आपने तैयार की है, जिसने आके सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इन्फ्लुएंस करना था और उसमें वो कामयाब भी हो चुके हैं। तो नुकसान किसका हुआ? अगर इस वक्त मुल्क के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, तो किसका नुकसान है? पब्लिक का नुकसान है, मुल्क का नुकसान है। याद रखिए, ये एस्टेब्लिशमेंट का टोला इस वक्त अगर आपको इस्तेमाल कर रहा है, कल इन्होंने इमरान खान को इस्तेमाल किया था, पहले भी इन्होंने आपको इस्तेमाल किया है। बेवकूफ़ आप हैं, कमज़र्फ़ आप लोग हैं, क्योंकि आपने इस मुल्क की वजह से इज़्ज़त कमाई, आपने इस मुल्क की वजह से अपने आप को आप लीडर्स तो खैर कहलाने के काबिल नहीं, लेकिन आपने अपने आप को लीडर कहलाना शुरू करवाया। लेकिन आज वो मुल्क आग लगी हुई है, तबाही के दाने पे खड़ा हो गया है। एक चीज़ मैं क्लियर करना चलूँ कि जो मर्ज़ी है आप लोग कह रहे हैं, प्लानिंग तो आप लोगों ने की है, एक प्लान आपका है, एक अल्लाह का प्लान है। आपने पीटीआई को बंद करने की पूरी कोशिश की है और हो सकता है आप उसमें कामयाब भी हो जाएँ, हो सकता है आप उसको बैन भी करवा लें, हो सकता है आप उसको ग्रास रूट से ख़त्म भी कर दें। लेकिन एक बात आप याद रखिए,
پی ٹی آئی ہمیشہ سے شروع دن سے ایک پرامن جماعت تھی، ہے اور رہے گی۔ اگر عمران خان کو اس وقت اس پارٹی نے ریئیکشن نہیں شو کیا جب اس کو گولیاں لگی تھیں، 4 گولیاں ان کے لیڈر کو لگ گئی تھیں، لیکن وہ ڈیتھ بیڈ پہ تھا، اس وقت اگر پارٹی نے ریئیکٹ نہیں کیا اور اس طریقے سے ریئیکٹ نہیں کیا جس طرح وائلنٹ طریقے سے ریئیکٹ اس وقت ہوا جب اس کو اریسٹ کیا گیا۔ یہ ایک اسکرپٹ تھا جس کو ایکسیکیوٹ کرنا تھا، اور اس کو بہانہ ڈال کے وہ جو گلو بٹ ٹائپ لوگ تھے جنہوں نے آ کے ملک میں تباہی کرنی تھی، جس میں لاہور کا جو کور کمانڈر ہاؤس تھا وہ والا، جی ایچ کیو والا۔ اب ہم سب جانتے ہیں کہ جی ایچ کیو اور جو ملٹری انسٹالیشن ہے یہاں پہ چڑیا پر نہیں مار سکتی، تو کیسے ہو گیا کہ ماب اچانک سے وہاں پہ چلا جاتا ہے اور جا کے اندر کور کمانڈر؟ یہ بائی ڈیزائن کیا گیا تھا، اور اس کا 100% مجھے کوئی شک نہیں ہے۔ پیپل لائک رانا ثناء اللہ، پیپل لائک ڈرٹی ہیری، پیپل لائک جو اس وقت کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ان لوگوں کی وجہ سے اس وقت تباہی ہوئی ہے۔ دے آر دا ون ہو ریسپانسبل، لیکن کیونکہ پاور ان کے پاس ہے، قانون ان کے پاس ہے، ججز ان کے پاس ہیں، تو وہ اپنی مرضی سے لکھوا رہے ہیں۔ عمران خان کو جس نے گولی ماری تھی، ہی از این ایکس پرائم منسٹر، اس کی آپ نے جب بھی کورٹ میں ہیئرنگ ہوتی ہے تو اس کو آپ ویڈیو لنک پہ لے لیتے ہیں، لیکن آپ کے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، انہوں نے ہی از پارٹ آف دس پلان، اس نے زبردستی عمران خان کو بلایا اور اس نے کہا کہ آپ کو ہر حال میں کورٹ میں اپیئر ہونا ہے، اور یہ سارے بوگس اور 2 نمبر کیسز ہیں۔ اسی وجہ سے جب بھی وہ کورٹ میں اپیئر ہوتے ہیں تو ریجیکٹ ہو جاتے ہیں، سارے خط دفن ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ ان کی کوئی بیسز ہی نہیں ہے۔ اب جب اس کو کورٹ میں لایا گیا تو پلان کر کے وہاں پہ اس کو اریسٹ کروا کے تو یہ ملک کے اندر ایک کیاس کریٹ کیا گیا، سو دیٹ دے ول ہیو این ایکسکیوز، تاکہ ملک میں مارشل لا لگایا جا سکے۔ لیکن اس وقت جب چیف جسٹس کی بات کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جا رہا تھا، اس وقت بھی میں نے یہی کہا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ آپس میں گڈ کاپ بیڈ کاپ والا ایک سین چلائے ہوئے، جس کی وجہ سے ایک اور 2 دن یہ اپنا ٹائم گین کر کے تو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو اریسٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو آج آپ دیکھ لیجئے 3100+ جتنی بھی ٹاپ ٹیئر سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، اس کو انہوں نے انکارسریشن میں رکھا ہوا ہے، جس طریقے سے مقبوضہ کشمیر میں انڈین نے جتنی بھی لیڈرشپ ہے کشمیر کی ان سب کو اٹھا کے نظر بند کر دیا ہے۔ پھر انہوں نے دوسرا پلان یہ کیا کہ انہوں نے عمران خان کے اوپر 140+ کیسز جھوٹے بنا کے اتنا الجھا دیا کہ ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے دے سکے ٹائم، یا پھر وہ اپنے الیکشن کی تیاری کر سکے۔ اور پھر آپ کے پاس اس وقت 2 صوبوں میں مکمل فوج کا کنٹرول ہے۔ آپ کل کے دن یہ بہانہ ڈال رہے تھے کہ آپ کے پاس تو سیکیورٹی فورسز نہیں ہیں کیونکہ وہ دہشت گردی کا مقابلہ کر رہی ہیں، الیکشن نہیں کروا سکتے۔ تو آپ نے اتنا بڑا جھوٹ اور فراڈ کر کے، اس لیے صرف اور صرف اس لیے کہ آپ اپنے آپ کو ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ پریزنٹ تو کرتے ہیں، لیکن آپ کے اندر اتنی جرأت نہیں ہے کہ آپ جا کے لوگوں میں پبلک میں جا کے ووٹ کو فیس کر سکیں اور لوگوں کی آواز کو سمجھ سکیں اور لوگوں کی اس بات کو آنر کر سکیں کہ اگر آپ تو پبلک دے گی۔ لیکن چونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ نے ملک کے ساتھ تباہی کی ہے، آپ نے ملک کا بیڑا غرق کیا، آپ نے ملک کی اکانومی کو تباہ کیا ہے، آپ نے ملک کو انٹرنیشنل سٹینڈنگ میں ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا ہے۔ آپ کو پرواہ نہیں ہوتی کہ آپ انڈیا میں بدنام ہوں، یورپ میں بدنام ہوں، آپ کو پرواہ نہیں ہوتی، آپ بین الاقوامی سٹینڈنگ میں آپ زیرو ہوں، موڈی آپ کو زیرو پہ لے کے چلی گئی ہے، آپ کو آئی ایم ایف گھاس نہیں ڈال رہی، آپ کو اپنے مڈل ایسٹرن ملک جتنے بھی ہیں وہ آپ کو ایک پیسہ نہیں دے رہے، آپ بیکاریوں کی طرح پوری دنیا میں بھیک مانگتے پھریں، لیکن آپ کو کوئی بندہ نہیں دے رہا۔ چائنا آپ سے ناراض ہے، آپ جان بوجھ کے ملک کی دشمنی میں آپ نے اس ملک کا چارج لیا اور 4-5 لوگوں کے مفاد کی خاطر ملک کو تباہ کر دیا۔ اور یہ جو آپ کا نیریٹو ہے نا کہ اس میں پی ٹی آئی انوالو ہے یا پی ٹی آئی کی ذمہ داری ہے، پی ٹی آئی کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ آپ جھوٹ اتنا زیادہ بولتے ہیں تاکہ آپ کا جھوٹ اتنا زیادہ ہو کہ وہ سچ لگنے لگے۔ اور ہماری قوم تو ماشاءاللہ چونکہ میڈیا میں کمپلیٹلی کلیمپ ڈاؤن ہے، انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن کیا ہوا ہے،
جو بات آپ کہتے ہیں کوئی بندہ اس پہ غور نہیں کرتا، بس ایک جس طرح ایک ہجوم ہے اس کو جس کے پیچھے لگنا ہے لگ جائے، لیکن پبلک اب جاگ رہی ہے، پبلک سو نہیں رہی، پبلک دیکھ چکی ہے۔ آج آپ کا وقت ہے، انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ پبلک پیپل آف پاکستان اپنا کنٹرول اپنے پاس واپس لے لیں اور اس ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔